لا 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 اس پر کیا پہنچائے غریب ہے رخسانہ میرے ساتھ غریبی میں گزارا کر تو نے شادی سے پہلے کیا قسمیں کھائی تھی جب چیک بھی نہیں آتے اور میں توتو والا فلٹر بھی نہیں آتے تو توتو والے فلٹر بھی کرتی کیا ہے سب لڑکے توتو والا فلٹر استعمال کرتے ہیں تو لڑکیوں کے ساتھ مقابلہ کیوں کرتے تھے تو شادی ہو ہے تو تو عورت ہے مجھے آئی فون ایکس چاہیے غریب ہے میری بیوی ہو سب لڑکیوں نے آئی فون ایکس لے لیے تو نے مجھے سیمسنگ پر بٹھایا چل میری بیوی رونے تجھے میں آئی فون ایکس لے دے گا مجھے آئی فون ایکس چاہیے میں لے دوں گا لے دوں گا او شٹ کبھی کبھی میرا دل ڈیسک ٹاپ اپلوڈ کر خیال آتا ہے آئی فون ایکس کبھی کے بچے بارہ ہی اچھے سب رکھ برا کیوں دیکھتا ہے مجھ کو تو اور رخسانہ نے بات ایسا کیسا تھا بات یہ کیا کل میں جو ہے نا وہ گھنٹہ گھر جا رہا تھا نا تو سبزی منڈی میں ایک آدمی تھا یار کیسا تھا آدمی بس ایک آدمی تھا رخسانہ اور اس کے ہاتھ میں ایک لالا تھا چھوٹا سا تو میرے من میں ایک خیال آیا نا رات کو جب میں سو رہا تھا کہ اللہ پاک کا مرضی ہوا نا تو ہمارا پھول سے ایک لالا ہوگا رخسانہ اور میں اس کا نام رکھوں گا گلاب خان تو کیا تم میرے اس لالے کا ماں بنے گا تجھے لالا چاہیے دس سال میں تو نے مجھے ایک آئی فون ایکس نہیں لے کے دیا نہیں لالا کیا تجھے لالا چاہیے نہیں چاہیے رخسان نہیں چاہیے نہیں چاہیے لالا کیا ہوتا ہے مجھے ویسے بھی ابھی لائف صرف ایک لالا چل رخسان نے بس یہ لالے کو چھوڑ پڑا لالے پیا کریں گے میرا بیوی کافی پیے گا ہاں پلا دے چل میں روکتا ہوں میں آ گیا رخسانہ لالا تو کیسے آیا لالا میرا لالا میرا لالا یہ نہیں لالا تو لالا کو نہیں مار میرا لالا جو دل میں وہ بولے چاہیے آپ فون ایکس والے کیسے کرنا چاہیے توتو والے فلٹر نہیں آتا ہے یہ کیسا موبائل تو نے لے کے دیا دس سال سے ایک فون یوز کر رہی ہوں چیٹ بھی صحیح چلتا توتو والے فلٹر بھی نہیں آتے پہلے پہلے آئی فون پہلے موبائل کی خامیاں بیان کرو صحیح ہے میرے کو توتو والے فلٹر ہی نہیں آتا سب لڑکیوں نے آئی فون ایکس لے لیا ہے لیکن مجھے تو نے سیمسنگ میں گھسایا ہوا ہے سیمسنگ والے موبائل نہیں دیکھ میں نہیں بنا تھا میں نہیں بنا تھا اچھی بنائی تھی بس اگر تم نے یہ مطلب سوری اچھا تمہیں 500 روپے دوں گا کیا کرنا میرا بیوی دیکھ سب لڑکیوں نے آئی فون ایکس لے لیا تو یار تو کرتی کہ تو لڑکی نہیں ہے تو لڑکا ہے نا بولا نا ایسے گھورتا کیوں ہے مجھے کون ایسے گھورتا کیوں ایسے برک برک کیوں دیکھ رہا ہے وہ کہو گے مجھے ویسی بھی لائف انجوائے کرنی ہے دوبارہ بنی ہاں دوبارہ بنی یار میں اس ٹائم سے دیکھ رہا ہوں تم مجھے کہہ رہی ہے برک برک کیوں دیکھ رہے ہو آ گیا می آ گیا نا می آ گیا می آ گیا می آ گیا آ گیا آج گیا نہیں گیا آ گیا می آ گیا می آ گیا چھپ جا چھپ جا میں کہوں گا کافی رخسانہ کو کافی کہوں گا نا کہاں پلا دے تم وہاں پلا دینا اور ایک دم تم کو اس طرح پیچھے نکلو گے اور درمیان منہ نکال کے ہم دونوں کی طرف دیکھو گے نا اوکے می آ گیا
रुखसानी काफी तूने पिया क्या सबर ना सबर।